मुकालमा बच्चों से में आप सभी का दिली खैर मकदम है। अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फ़ौरन सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर क्लिक करें। लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट कीजिए। आज हम जमात 11वीं सिनफ़ सुखन अफसाना मुसन्निफ़ ग़ुलाम अब्बास पेश दर्स देखिए आप सफ़ा नंबर 20 जमात 11वीं। हमारे आसपास तरह तरह के लोग पाए जाते हैं, उनमें गरीब भी होते हैं और अमीर भी। कुछ ऐसे भी होते हैं जो ज़िंदगी की नेमतों से महरूम और खुशहाल लोगों को देखकर हालात से समझौता और सब्र कर लेते हैं। कुछ लोग ऐसे भी पाए जाते हैं जो अनोखे तरीक़े का अपना कर ज़िंदगी गुजारते हैं। ज़ेर नज़र अफसाने में ऐसे ही किरदार पेश किया गया है जो अपनी गुर्बत और महरूमी के बावजूद ख़ुद को समाज में आसूदा हाल और बेफ़िक्र बनाकर पेश करता है। मुसन्निफ़ ने इस अफसाने के ज़रिए उन लोगों पर गहरा तंज़ किया है जो ज़ाहिरी शान व शौकत के दिलदादा होते हैं और अपनी हैसियत को भूलकर अमीरों की नक्काली करते हैं। ऐसा करने से समाज में उन्हें आर्ज़ी तौर पर इज़्ज़त तो मिल जाती है, मगर आखिर में नदामत और ज़िल्लत उन्हीं के हाथ आती है। ओवरकोट फैशन और ज़ाहिर परस्ती की अलामत बनकर उभरता है। देखिए जान पहचान। ग़ुलाम अब्बास 17 नवंबर 1909 को अमृतसर जो अपने हिंदुस्तान के पंजाब में है पैदा हुए। उन्होंने इब्तिदाई तालीम लाहौर के दयाल सिंह हाई स्कूल में हासिल की। वो महकमा तालीमात से मुंसलिक थे। फिर 1949 में BBC लंदन में वो प्रोड्यूसर के ओहदे पर फाइज हुए। अफसाना निगारी के साथ साथ उन्हें ड्रामा निगारी और मौसीकी से भी दिलचस्पी थी। ग़ुलाम अब्बास के अफसानी मजमूए आनंदी, जाड़े की चांदनी और गुमरस को उर्दू अदब में अहम मकाम हासिल है। उन्होंने गुनती वाला तकिया के नाम से एक नावल भी लिखा। उनका दूसरा नावल जज़ीरा सुखन वरा एक फ़्रांसीसी नावल से माखूज़ है। वो बड़े रोशन ख़याल अदीब थे। उनकी अदबी खिदमत के पेश नज़र उन्हें कई एजाज़ात से नवाजा गया। मुख्तलिफ़ मगरबी ज़बानों में उनके अफसाने तर्जुमे हुए। 2 नवंबर 1982 को ग़ुलाम अब्बास का कराची जो फिर पाकिस्तान में है इंतकाल हुआ। तो चलिए देखते हैं अफसाना और अफसाने की अहम बातें। अफसाना ओवरकोट समाजी, तहज़ीबी और अलामती जायज़ा हम शुरुआत में देखेंगे। अदीब न सिर्फ अदीब की आवाज़ है बल्कि हालात और वाक़यात के नक्श निगारी और कैनवस भी है। ओवरकोट 20वीं सदी के निस्फ़ अव्वल में बर्रे सग़ीर की समाजी सूरत हाल की तस्वीर के साथ समाजी रस्म व रिवाज और माशी तासुबात की भेंट चढ़े नौजवानों के हलक की पुकार भी है। ऐसे नौजवान जो अंग्रेज़ी तहज़ीब से मरूब और माशी मुफलिसी के हाथों मगलूब भी हैं। वो नौजवान जो अपनी असलियत को नई अंग्रेज़ी तहज़ीब ओवरकोट में छुपाए हकीकत से लड़ रहा है। अधखुला फूल नौजवान तबके की उन अधूरी ख्वाहिशात का गमाज़ है जो वक्त की शिद्दत और मुफलिस की सूली चढ़े जाती है। ओवरकोट का मरकज़ वो नौजवान है जो लिबास व पोशाक के एतबार से अंग्रेज़ी दिखना चाहता है। बिलाशुबा अंग्रेज़ी हुक्मरान ताज़ीम व तौक़ीर के एतबार से अहले देश के लिए एक मुतासिर कुन तबके से थे। इसीलिए नौजवान अपनी तहज़ीब की तहक़ीर करते हुए अहद नौ के मुताबिक अंग्रेज़ी लिबास को तरजीह देता है। वो भेद की छिड़ी से हाकिम के मानी नज़र आना चाहता है जो हर तके पर हुक्म चलाने का हक रखता है। वो छड़ी से इक़्तिदार का लुत्फ़ चाहता है। बिलाशुबा छड़ी उस नौजवान के गुरूर पसंद और इक़्तिदार पसंद होने की अलामत और गमाज़ हैं जो एहसास कमतरी के दौर में कमतरी के एहसास में मुब्तला हर शख्स की आरज़ू होती है। लारैब नौजवान का ओवरकोट से बाहर और एक अंदर हाथ तहज़ीब के इस आमदी तहरीक की मज़हर हैं जो चुपके और मनसूबबंदी व हिकमत अमली से मुश्तरी के बाशिंदों में घर कर चुकी है। वो तहज़ीब से दरवाज़े पर खिड़की के कदीम
ثقافت کو خیر بات کہتے ہوئے میدان دور میں جگہ بناتی ہیں۔ نوجوان کا باغپن دائیں بائیں کے افراد کو متاثر کرتا ہے، تبھی تو کبھی پان والا تو کبھی ٹانگے والا، کبھی گھوڑا سر پر دوڑتا ہے۔ ہوٹلوں میں انگریزی دھن اور مال روڈ پر مصروفیت سے بر صغیر میں نئی تہذیب لہر کی جھلک ہے۔ بلا شبہ وہ لہر جو انگریزی اقتدار کے ساتھ ساتھ اہل مشرق پر وارد ہوئی، اس نئے تہذیب نے بر صغیر کے مرد و زن کو بے حد متاثر کیا اور ہر خاص و عام کے دل پر اس تہذیب کی ایسی چھاپ بٹھا دی کہ آج 60 برس گزر جانے کے بعد بھی ہمارے نوجوان اور ہماری تہذیب اسی مقام پر ساکت و ساکن موجود ہے، بلکہ انحطاط و تنزل کی دلدل میں دھنستے چلی جا رہی ہے۔ بلا شبہ مصنف نے اس تہذیبی تغیر سے متاثر نوجوان کی تصویر کشی کرتا ہوا اوور کوٹ کو بے شمار سماجی اور تہذیبی علامتوں سے بھرپور کرتا چلا جاتا ہے۔ مجسموں کی دکان پر جاتا یہ نوجوان برٹش حکومت کا بہت وفادار اور فرمانبردار ہے۔ وہ ملکہ کے مجسموں کو بھی تعظیم و توقیر دیتا ہے۔ وہ نوجوان جو پان والے کو نوکر کی مانند مخاطب کرتا ہے، اے پان والا، مگر ملکہ کے مجسمہ سے محبت کرتا ہے۔ مصنف اس بات سے یہ بھی بخوبی آگاہ ہے کہ اب لاہور میں کبڈی یا گلی ڈنڈے کے دور نہیں، اسی لیے تو بچے اب کرکٹ یا فٹ بال کے کھیل میں مصروف ملتے ہیں۔ اس عہد کے معاشرتی اور معاشی طبقات نے نہ صرف امیر و غریب کے درمیان ایک وسیع خلیج پیدا کی ہے، بلکہ انگریزی تہذیب کے نام سے انسانوں کے دو بڑے گروہوں میں منقسم بھی کر دیا ہے۔ اگر ہم دیکھیں گے امیر اور غریبی کی جو کھائی جو ہے دن بدن یہ بڑھتی جا رہی ہے۔ ہر جگہ انگریزی پوش اور انگریزی پسند لوگ مہذب و باہم مانتے تھے۔ دیسی خدمت کرتے ہوئے حکومت حکیمین کے محافل کو رونق بخشتے ہوئے نظر آتے ہیں، جبکہ سردی سے ٹھٹرتے ہوئے بلی سے تو پیار کیا جاتا ہے، مگر انسانوں کے لیے ان میں محبت کا جذبہ فقط حاکم و محکوم جیسا ہی ہے۔ نوجوان بے شمار جگہوں سے ہوتا ہوا رسالہ جات کی دکان پر رسالوں کی ورق گردانی کرتا ہے اور رکھتا ہے، اس کو خرید سکے وہ بیچارہ خرید بھی کیسے کھانا دانہ پورا کرتا، لباس کا اہتمام اس کا بس میں نہیں تھا، وہ کیا کتاب خرید سکتا ہے۔ یہ ہے کہ روزگار نوجوان انگریز سرکار سا دیکھ کر معزز اور شریف نظر آنا چاہتا ہے۔ صرف لباس کی نئی زبان بھی انگریزی استعمال کرنا اس کی ضرورت اور خواہش ہے، کیونکہ وہ صرف دولت کا ہی نہیں بلکہ عزت و شرافت کے ٹیگ سے بھی لطف اندوز ہونا چاہتا ہے۔ وہ کسی بھلائی کے جواب میں شکریہ نہیں بلکہ تھینک یو کہتا ہے۔ اسے محبت اور طرز کے جذبات بھی انگریزی زبان میں ظاہر کرنا ہے، اسی لیے وہ نوجوان کورل لٹل سول کی کر بلی سے محبت اور شفقت کا اظہار کر رہا ہے۔ نوجوان مغربی موسیقی کے آلات کا بھی جائزہ لیتا ہے۔ نوجوان انگریزی سے مرعوب ہے، مگر اس کی حقیقت اوور کوٹ میں ملبوس نوجوان کی موسیقی کی 2 ورقی کتاب کی رواں گردانی کرتے ہوئے تہذیب نو کی حقیقت مصنف یوں بیان کرتا ہے۔ سرے ورق رنگ دار اور گھنے گھٹیا مصنف کا یہ جملہ بلا شبہ تہذیب نو سے بیزاری کی علامت ہے۔ آغاز سے وسط تک آخر تک افسانہ مختلف تہذیبی رنگوں کو بکھرے نوجوان کے پر اصرار حرکات سے قاری کو اپنے سحر میں جکڑ لیتا ہے۔ اسی لمحے مصنف کہانی کو ایک حیران کن اور تربیہ علمیہ کے رنگ میں رنگ کر قاری کی ذہن میں چند سوالات پیدا کر جاتا ہے۔ ان سوالات کی کیفیت بھی تہذیبی اور ریاکاری سے مزین معاشرے کے رواجوں پر فکر انگیز صورتحال پیدا کرتی ہے۔ معاشرے کے رنگ جو اس پورے افسانے میں آخر سے قبل ہمیں بکھرے نظر آتے ہیں، اوور کوٹ میں ملبوس نوجوان کو بل کا متاثر و مائل نہیں کرتے، لیکن آخر میں اس نوجوان جوڑے کی گفتگو نوجوان کے آگے چل رہا تھا۔ تہذیب و نو کی تہذیب قدیم سے موازنہ کرنے پر اور درست سمت کا فیصلہ کرنے پر مجبور کر دیتی ہے۔ نوجوان جوڑے کا مکالمہ صرف اوور کوٹ والے نوجوان کو نہیں بلکہ معاشرے کے ہر طبقے کو سوچنے پر مجبور کر دیتی ہے۔ جوڑے کے الفاظ آج کے دور میں پیدا شدہ حالات کی غماز بھی ہے اور دور کی کجی کا مظہر بھی۔ جوڑے کے مکالمے سے قبل اس نوجوان جوڑے کی منظر کشی کرتے ہوئے لباس و بیان کو جس خوب صورتوں سے ادب سے کینوس میں محفوظ کیا گیا ہے،
اس امر کا مظہر ہے۔ مصنف کی زبانی